बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी जुलाई 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस का पूरा अहवाल बयान करने से पहले हम आपसे जो है वो एक माजरत भी करते हैं, क्योंकि ये वीडियोस कुछ थोड़ी डिले के साथ अपलोड हो रही हैं। उसकी वजह ये थी कि जुलाई में कुछ बहुत सारे इवेंट्स थे जिनको स्टडी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। उन सबको पढ़ते हुए, कुछ चीज़ों को मैनेज करते हुए इसमें टाइम ज़्यादा लग गया। दूसरा, जब भी आप जो है वो इन प्रेडिक्शंस को देखते हैं और हमसे ये सवाल करते हैं कि ये सन साइन की बुनियाद पे होती है, ये मून साइन, तो मैं आपको अक्सर ये अर्ज़ करता हूँ कि सन साइन के तमाम हवालों को और फिर मून साइन के तमाम हवालों को भी हम इसको बगौर देखते हैं और उसके बाद जो इन्फॉर्मेशन होती है वो आपकी खिदमत में पेश कर देते हैं। लेकिन इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ ये है कि हमें आपकी मोहब्बत का जो एहसास मिलता है आपके मैसेजेस में, आपके जो है वो कमेंट्स में, वो हमारे लिए बहुत कीमती है। और वो एहसास जो है वो ज़रूरी भी इसलिए है कि अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन जो है वो सिलेक्ट कर लेते हैं, तो हमें एक एनर्जी बूस्टर लगता है। हमारा भी दिल करता है ज़्यादा मेहनत से, ज़्यादा रिसर्च करके आपके लिए मुख्तलिफ़ चीज़ों को प्रोड्यूस करें। तीसरी बहुत अहम चीज़ है कि ये जो प्रेडिक्शंस हम आपकी खिदमत में पेश करते हैं, ये मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती हैं। मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर पार्शली असरअंदाज होती हैं या कुछ लोगों के ऊपर बिल्कुल भी असरअंदाज नहीं होती। तो फिर उसके लिए हम आपको इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ आना चाहें, नंबर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, उसके ऊपर हमसे रब्ता कर लें, हम यकीनन आपको कैटर करेंगे। और बार बार आपसे ये रिक्वेस्ट करते हैं, रिपीटेडली रिक्वेस्ट करते हैं कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें और वीडियोस को लाइक एंड शेयर करते रहें। निज़ाम बरूज के 8वें स्टार स्कॉर्पियो की बात कर लें तो स्कॉर्पियो के लिए ये महीना इनर चेंजेस का महीना है, स्पिरिचुअल हैपनिंग्स का महीना है, गहरी तब्दीलियों का, खुद एहतसाबी का महीना है। ये महीना बहुत हवालों से बहुत बेहतर हो सकता है आपके लिए। मार्स के असरात आप में हिम्मत, अज़म, हौसला और मुश्किलात से मुकाबला करने की सलाहियत पैदा करें। यह महीना आपकी ज़िंदगी के बहुत सारे मामलात में नए ज़ाविये, आपका पॉइंट ऑफ विंटेज बेहतर करने के लिए जो है वो आपको मौके देगा। ये महीना आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ें जो है वो पैदा करता हुआ नज़र आ रहा है। जुपिटर के पॉजिटिव असरात आपको तरक्की की तरफ लेके जाएंगे। सीखने और सिखाने के नए मौके आपके ऊपर आपको जो है वो हासिल होंगे, और ख़ास तौर पे वो लोग जिनका ताल्लुक टीचिंग से, किसी भी हवाले से, टीचिंग ट्रेनिंग से, और ख़ास तौर पे अगर वो आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स में हैं तो उनके लिए बहुत बेहतर जो है वो ऑप्शंस खुलने जा रही हैं। सैटर्न जो है उसमें थोड़ा सा दबाव आ सकता है, लेकिन वो आपको सब्र सिखाएगा, नज़्म व ज़ब्त सिखाएगा और ज़िंदगी की हकीकतों का सामना करना सिखाएगा। और ये हो सकता है कि आपको लगे कि थोड़ा बहुत मुश्किल वक्त है, लेकिन ये वक्त आने वाले दिनों में बहुत पावरफुल हो जाएगा। बाज़ मामलात में थोड़ी बहुत कोई ना कोई तख़ीर या कोई थोड़ा सा आपको अपने अंदर से लगेगा कि थोड़ी तारीकी सी हो गई है, लेकिन ऐसा नहीं है। आपकी ज़िंदगी में स्पार्क बरकरार रहेगा। आप रुकावट ज़रूर महसूस करेंगे, लेकिन इस रुकावट का शायद आने वाले वक्त में फ़ायदा होगा। राहु बाज़-औक़ात गैर यकीनी सूरत हाल जो है उसको पैदा कर सकता है, थोड़ा बहुत ज़हनी दबाव बना सकता है। जज्बाती फ़ैसलों की बजाय प्रैक्टिकल सोच जो है उसको अपनाएं और आगे बढ़ते जाएं। इंशाल्लाह ज़्यादा फ़ायदे होंगे। रूहानी मामलात और ख़ुदशनासी की तरफ जो है वो आपका रुझान बढ़ सकता है। कई मामलात अधूरे मंसूबे जो है वो दोबारा मुकम्मल करने की तरफ आपको ले जाएंगे। यानी ऐसा होगा कि कोई ऐसे मामलात बनेंगे कि आपके रुके हुए मंसूबे जो है वो खुद ब खुद चलना शुरू हो जाएंगे। और जो मैंने कहा रूहानी मामलात, उसमें खुद शनासी जो है उसकी तरफ आप जाएंगे। कई पुराने मामलात या अधूरे मंसूबे सिर्फ इस वजह से हल हो जाएंगे कि आपके अंदर से आपको आवाज़ आ रही होगी काम करने की, अंदर से आपके अंदर एनर्जी होगी, ताकत होगी आगे बढ़ने की, आपके अंदर से आपको जो है वो चीज़ें बेहतर तरीके से नज़र आ रही होगी। और इसमें आपकी बसीरत और इनर विजन बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। मजमूई तौर पे ये महीना सब्र, हिकमत और दुरुस्त मनसूबाबंदी के साथ बड़ी कामयाबियां हासिल करने का महीना बन सकता है। पॉजिटिव नताइज इसमें आ रहे हैं। करियर की बात कर लें तो करियर के मैदान में पेशरफ्त के इम्कानात वाज़े मौजूद हैं। मेहनत मामूल से ज़्यादा करनी पड़ सकती है, लेकिन कामयाबी ज़रूर मिलेगी। मुलाज़मत पेशा अफराद को अपनी सलाहियतें साबित करने के मौके मिल सकते हैं। वर्कलोड ज़्यादा होगा, लेकिन फिर अगर आप उसमें बेहतरीन परफॉर्मेंस करेंगे जैसा कि आप कर सकते हैं तो फिर आप कामयाब भी हो जाएंगे। बाज़ अहम जिम्मेदारियां आपके सपोर्ट की जा सकती हैं। हो सकता है थोड़ा वर्कलोड बढ़ जाए, लेकिन आपके सीनियर ऑफिसर्स वगैरह आपकी संजीदगी को, आपकी मेहनत को और आपकी डेडिकेशन को नोट करेंगे। आपको जो है वो कोई ना कोई इसका आप समझ लें कि कोई ना कोई इसका बोनस या कोई ना कोई फ़ायदा या कोई ना कोई अप्रिसिएशन ज़रूर मिलेगी। और ऐसी सूरत में चैलेंजेस भी सामने आ सकते हैं।
اور یہ چیلنجز جو ہیں وہ آپ کی چیلنجز سے نمٹنے کی صلاحیت کو نہ صرف پالش کریں گے بلکہ بہترین طرف آپ کو لے کے جائیں گے۔ کاروباری افراد کے لیے بھی نئے موقع بن سکتے ہیں، نئی حکمت عملی جو ہے وہ آپ کو بہت فائدہ دے گی، آپ کے دوستوں کے ساتھ آپ کے تعلقات میں کامیابی بہت ملے گی۔ جلد بازی میں کیے گئے فیصلے جو ہے وہ تھوڑا سا نقصان دے سکتے ہیں، جلد بازی سے بالکل گریز کر لیجیے گا۔ اور ایسی صورت میں خاص طور پہ وہ کاروبار کہ جہاں آپ رہتے ہیں اس کے باہر کسی دوسرے شہر میں یا کسی ملک میں اگر آپ کاروبار کرتے ہیں، یعنی آپ ایک ملک میں ہوتے ہوئے دوسرے ملک میں کاروبار کرتے ہیں، ایک شہر میں ہوتے ہوئے دوسرے شہر میں کاروبار کرتے ہیں، تو وہاں سے آپ کو زیادہ فائدہ ہونے کے چانسز ہیں۔ مجموعی طور پہ کیریئر میں ترقی کے امکانات بہت اچھے ہیں، صبر اور مستقل مزاجی بہت ضروری ہے۔ فائنینسز کی بات کر لیں تو مالی اعتبار سے جولائی کا مہینہ ملا جلا ہو سکتا ہے، پیسے آئیں گے بھی اور خرچے بھی زیادہ ہو جائیں گے۔ آمدنی کے ذرائع میں بہتری آنے کے امکانات موجود ہیں، بعض افراد کو اچانک مالی فائدے بھی حاصل ہو سکتے ہیں، پرانے معاملات میں پیش رفت سے کوئی فائدہ ہو سکتا ہے، لیکن غیر ضروری اخراجات بھی بہت ایکسٹرا آرڈنری بھی بڑھیں گے۔ غیر ضروری اخراجات سے بچتے رہنا بہت ضروری ہے، بچت کے نئے مواقع پیدا ہو سکتے ہیں۔ قرض لینے یا دینے کے معاملات میں بہت احتیاط کریں۔ مالی منصوبہ بندی بہرحال آپ کو بہتر نتائج دے سکتی ہے۔ مجموعی طور پہ مالی استحکام حاصل کرنے کے امکانات بہت زیادہ ہیں۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں، جذباتیت اور جلد بازی سے گریز کر لیں، باقی ساری چیزیں ٹھیک ہیں۔ لو میرجز اور پرسنل ریلیشنز جو ہیں وہ محبت کے معاملات میں جذباتیت، گہرائی اور سنجیدگی بالکل پیدا ہو سکتی ہے۔ تعلقات میں اعتماد، باہمی سوجھ بوجھ چیزیں بڑھنے کے امکانات بہت زیادہ ہیں۔ آپ کے رشتوں میں ایک وارمتھ آ سکتی ہے۔ ہاں، یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ بہت ساری پرانی غلط فہمیاں بالکل ٹھیک ہو جائیں اور کچھ نئی غلط فہمیاں پیدا ہو جائیں۔ اس کی وجہ جذباتیت اور سینسٹیوٹی ہوگی۔ بعض اوقات معمولی باتیں دل کے اوپر لگ جاتی ہیں اور رشتوں میں بہت بڑی بڑی دراڑیں کریٹ کر سکتی ہیں۔ اس لیے غیر ضروری شک شبہ، بدگمانی اور نیگیٹو ریلیشن سے خاص طور کے اوپر اوائڈ کیجیے گا۔ نیگیٹو ریلیشنز بہت زیادہ خطرناک ہو سکتے ہیں۔ اس وقت جو ہے وہ خاص طور پہ جو مہینہ بنا ہوا ہے اس میں شادیاں طے کرنا، منگنی، نکاح وغیرہ، اس کے لیے تو 12 کے 12 زوڈک سائنس میں اچھا وقت نہیں ہے، اور ایسی صورت میں اگر آپ یہ پلان کی طرف جا رہے ہیں تو ان کو مؤخر کرنا ہی بہتر ہے۔ نئے رشتے طے کرنے یا کوئی نکاح یا منگنی وغیرہ کرنے سے بالکل گریز کر لیں، اور اس وقت اپنے موجودہ ریلیشن شپ کو مضبوط کرنے کے لیے کوشش کریں۔ دس از اے ہائی ٹائم۔ صرف شادی کے علاوہ باقی ہر چیز ٹھیک ہے۔ فیملی اور فرینڈس کی بات کر لیں تو خاندانی زندگی میں بہتری اور استحکام کے امکانات موجود ہیں۔ گھر کے افراد کے ساتھ مزید تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں۔ خاندان کے کسی اہم معاملے میں آپ کی رائے کو اہمیت دی جا سکتی ہے۔ بزرگوں کی دعائیں اور رہنمائی فائدہ دے سکتی ہے۔ گھر کے ماحول میں سکون پیدا ہونے کے امکانات بالکل ہیں، اور بعض معمولی اختلافات جو ہیں وہ بھی سمجھداری اور حکمت سے حل کیے جا سکتے ہیں، بس جذباتی نہیں ہونا۔ آپ کے سوشل سیکٹر آپ کو جو ہے وہ سپورٹ دے رہا ہے، آپ کے دوست آپ کی مدد کریں گے، آپ کے گھر میں بھی چیزیں بہتر ہو جائیں گی، اور سوشل سیکٹر خاص طور کے اوپر آپ کو آپ کے بزنس میں یا نوکری میں بھی سپورٹ کر سکتا ہے۔ خاندان کے ساتھ وقت گزارنے جو ہے اس سے ذہنی سکون آپ کو حاصل ہوگا۔ مجموعی طور پہ خاندانی اور سماجی زندگی بڑی متوازن، خوشگوار اور اطمینان بخش رہ سکتی ہے۔ ہیلتھ کی بات کرنا ہے تو یہ ہیلتھ کے حوالے سے یہ مہینہ عموماً ایوریج ہے۔ انرجی میں اتار چڑھاؤ ضرور ہو سکتا ہے، تھکن محسوس کر سکتے ہیں آپ، مصروفیات کی وجہ سے تھوڑا دباؤ ہو سکتا ہے۔ نیند کا مکمل خیال رکھیے، سلیپ سائیکل کو بہتر رکھیے۔ معدہ اور میٹابولزم اس میں تھوڑا بہت تناؤ آ سکتا ہے، باقی اوورال چیزیں اچھی ہیں۔ متناسب غذا، متوازن غذا استعمال کریں۔ ہاں، ڈی ہائیڈریشن کے چانسز بہت زیادہ ہیں۔ کوئی پانی کا استعمال بڑھائیے، جوسز، سمودیز یا لیکوڈ انٹیک وہ بڑھائیے، اور را وائٹامن کی طرف جائیے۔ را وائٹامن یعنی فریش فروٹ، فریش سیلڈ، فریش ویجیٹیبلز وغیرہ، اس میں آپ کو ہیلتھ کی طرف سے بہت اچھے بینیفٹ مل سکتے ہیں۔ لکی نمبر اس مہینے میں بات کر لیں تو 7 ہے۔ جیم سٹون اس مہینے میں خاص طور پہ کورل، ریڈ کورل یا وائٹ کورل، دونوں میں سے کوئی بھی مل جائیں۔ ریڈ کورل اور وائٹ کورل دونوں آپ کے لیے بہت اچھے ہیں۔ صدقات کی بات کر لیں تو آپ کے لیے صدقہ اس مہینے میں پنک کلر کے کپڑے کا یا گندم آٹا یا روٹی کا صدقہ بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ لکی ڈے آپ کے لیے اس مہینے میں ہفتہ بہت زیادہ سپورٹیو ہے، اور لکی کلر اس مہینے میں آپ کے لیے وائٹ کے سارے شیڈز، خاص طور پہ وائٹ اور آف وائٹ کے شیڈز بہت زیادہ باعث برکت ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ سورت آف دا منتھ، سورہ واقعہ اس مہینے میں بہت زیادہ آپ کے لیے فائدہ مند ہے۔ اللہ آپ کے اوپر کرم نوازی کرتا ہے، اور انشاءاللہ اللہ کی مہربانی رہے گی۔ اور دنیا میں سب سے زیادہ جو پاورفل چیز ہے، جو سب سے زیادہ باعث برکت چیز ہے، وہ سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا۔ جتنی محبت
عقیدت، پیار، خلوص کے ساتھ سرور انبیاء سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کر سکتے ہیں وہ ضرور پیش کریں، جتنی عقیدت کے ساتھ پیش کر سکتے ہیں ضرور پیش کریں، پھر محسوس کریں کہ اللہ اور سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین کا کرم آپ کو کس ہائٹ تک لے جاتا ہے۔ ناظرین، میں بار بار عرض کرتا ہوں کہ اگر جو ہے وہ آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو ضرور کلک کر دیں، اور اس سے یہ کہ ہمیں ایک انرجی ملتی ہے، اور دوسرا آپ کی محبت کا احساس جو آپ اپنے میسیجز اور کمنٹس کے ذریعے ہم تک پہنچاتے ہیں وہ ضرور پہنچاتے رہیے۔ اور اہم بات یہ ہے کہ چونکہ یہ ویڈیوز موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوتی ہیں، موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے یہی پریڈکشنز ایز اٹ از اثر انداز ہوتی ہیں، جبکہ کچھ لوگوں کے اوپر پارشلی اثر انداز ہوتی ہیں۔ اور اگر آپ پرسنل ذائقے کی طرف آنا چاہیں تو نمبر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، اس پہ رابطہ کر لیں، ہم یقیناً آپ کو کیٹر کریں گے، اور ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، اسلام کی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں، اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔